تعال سر ايه فاضل فون آیا اصد بلوبر بھی ہے نہیں شو صاحب چاہیے بھی جاتے ہیں فیصل آگے دے مائی دے دے فیصل آگے دے دے مائی دے دے میں آپ دے بزار شہر جائے بزار دن رہا بزار دن رہا ارے ارے کر ارے مال اندر جائے ارے خاری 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 اندر ہندی پر ارے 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 جیسا بھائی ہے ارے لوگ بن رہے ہیں لوگ ہاتھ ہلا رہے ہیں جیسا بھائی ہے ارے صاحب ارے یہ آنا بول چائے پی چائے پی کھڑے کھڑے کھاڑی والا نہیں جا روٹی لگائی